में से सिर्फ 1 या 2% या उससे भी कम ऐसे मुसलमान होंगे जिनको एक साजगार माहौल मिला जहां वो नेकी कर सके और जहां उनको खराब रास्तों के ऊपर चलने पर मजबूर नहीं किया गया। अगर 1% नहीं तो 5%, लेकिन फिर भी बहुत से ऐसे हैं जो गुर्बत की हालत में पैदा होते हैं और जिनका माहौल अच्छा नहीं है। तो अब मेरी अकल तो फिर ये सवाल करती है कि अगर इम्तिहान होना है तो कम से कम सबको कम से कम वही बेसिक चीज़ें तो दी जाएं। इससे कबल कि मैं एक स्टूडेंट और दूसरे स्टूडेंट में फ़र्क कर सकूं, कम से कम वो एक ही क्लास में तो बैठें। ऐसा नहीं है यहाँ पर। जी, हम चाहेंगे कि जावेद साहब से इसका जवाब लें। क्या ऐसा नहीं है? अगर हम बिलफर्ज ये मान लें बिल्कुल कि ऐसा नहीं, क्योंकि ये जो शख्सियत की कंडीशनिंग करने वाले अवामिल हैं उनमें फ़र्क है, उनमें इनकी बात में वज़न है कि इंसान का माहौल उसके नेक बनने या बुरे बनने में बहुत फैसला कुन किरदार अदा करता है। तो यहाँ तक हम इस बात को वज़न देकर बात करते हैं। मैंने ये अर्ज़ किया था कि इम्तिहान लेने वाला रहमानो रहीम है और इम्तिहान में कामयाबी के वसाइल मुयस्सर ना आना किसी शख्स को, ये उसका काबिल तस्लीम उज़्र है। ठीक है ना? मतलब यहाँ मैं बीमार होकर आपके पर्चे में हाजिर नहीं हो सका तो मुमकिन है आप मुझे फेल कर दें। वहाँ मैं बीमार होकर अगर उस पर्चे को मुकम्मल नहीं कर सका तो वहाँ मेरा ये उज़्र सुना जाएगा, ये उज़्र माना जाएगा। मतलब मेरी बात को एक संग दिलाना और गैर इंसानी तहक्कुम के मानी में न लिया जाए। मेरी बात को इस्लाम जो कुछ कहता है, अपने लिए जो क्लेम रखता है, उसकी तर्जुमानी समझा जाए। इस बात के 2 हिस्से हैं कि प्रिंसिपल ज़रिए नजात इस्लाम है। नजात और ज़राए से भी हासिल होगी, वो ज़राए हैं उज़्र पर खड़े हुए कि फ़लाँ आदमी को ये माहौल ही नहीं मिला कि वो मुसलमान हो सके, फ़लाँ आदमी को ये माहौल ही नहीं मिल सका कि वो वर्चू का कोई तसव्वुर भी कर सके, तो वो माजूर है और माजूर का इम्तिहान नहीं है। एक और उज़्र है कि उस शख्स का जहन इस काबिल है नहीं कि वो ईमान तस्लीम कर सके, कबूल कर सके, तो फिर ऐसी सूरत में क्या किया जाए? अगर आप एंटीथीसिस कबूल कर सकते हैं। बाज़ लोग हैं जो फितरतन सवाल करते हैं और बाज़ लोग हैं जो फितरतन मान लेते हैं, मगर दोनों सूरतों में ये दिमाग, ये जहन उसका बनाया हुआ नहीं है, ये तो उसके खालिक का बनाया हुआ। हाँ ठीक है, सजा और जजा की एक जुमला में कहूँ अगर आप इजाज़त। जी जी फरमाइए। एंटीथीसिस अगर कॉन्सेप्चुअलाइज कर लेता है आदमी और थीसिस को मान न सकने का उज़्र देता है तो ये उसकी चालाकी है, उज़्र नहीं है। मगर चालाकी तो एक ऐसी सिफत है जो उसको दी गई है, उसकी अपनी बनाई हुई तो नहीं है। नहीं, इंटेंशनल है ना चालाकी। चालाकी मैकेनिकल नहीं है, इंटेंशनल है। साइंसी हकायक को आप मानते हैं वो शायद उससे बहुत कमज़ोर दलाइल से आप मान रहे होते हैं जिससे हम मजहबी हकायक को मानते हैं, यानी वो उतने ही कवि दलाइल होते हैं और वो दलाइल कुरान मजीद ने पेश किए हैं। बदकिस्मती ये है कि हम उन्हें कभी सामने नहीं ला सके। उसको कभी मौजू बनाइए, लेकिन उसके मौजू बनाने का अंदाज, नशस्त तो बर्खास्त और होगी। फिर मैं आपको बताऊंगा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किस तरीके से कतई दलाइल के साथ अपना मुकदमा साबित किया है और वो कितने अकली दलाइल हैं, कितने इल्मी दलाइल हैं और किस तरीके से उसको बयान किया है। लेकिन इस वक्त कुछ दूसरे सवाल मैं एक और चीज, आपकी बात से पहले थोड़ा सा जैसा वक्फा लेना होगा। मैं चाहूंगा कि आप बात जारी रखें, लेकिन थोड़ी देर के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। जावेद साहब, आप अपनी बात। जब हम कहते हैं इस्लाम तो उसका मतलब है खुदा पर सच्चा ईमान, उसके हुजूर में जवाबदेही पर सच्चा ईमान, और इस जवाबदेही के लिए अच्छे अमल की बुनियाद पर इंसान का अपने आप को तैयार करना, यही इस्लाम की दावत है। अब इसके बाद आती हैं तफसीलात जितनी किसी के इल्म में आती हैं और उसका उस पर इत्मीनान हो जाता है कि ये तफसीलात फिलवाके उसके परवरदिगार की तरफ से है, उसी के लिहाज से वो मसूल होता है। अगर एक आदमी के सामने मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की पेश करदा तफसीलात आ गई हैं, उनकी नबूवत के दलाइल भी आ गए हैं, बात उसकी समझ में आ गई है, वो फिर इनकार करता है, तब मुजरिम होता है। यानी मैं इस बात को यूं बयान करूंगा। अब उसके बाद ये रह जाती है माहौल की। तो देखिए बात यह है कि इम्तहान लेने वाले ने उस माहौल में वो तमाम असबाब पैदा कर रखे हुए हैं, उसका कोई गुर्बत व इमारत से ताल्लुक नहीं है। यानी ये कायनात
یہ غریب کے لیے بھی اس کے گرد و پیش میں پھیلی ہوئی ہے، اور اس کا اپنا وجود اپنی ساری فتنہ سامانیوں کے ساتھ اس کے پاس بھی موجود ہے۔ اور یہ کس نتیجے تک پہنچاتا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ اس کا موقع نہیں ہے کہ ان دلائل کی تفصیل کی جائے، قطعی طور پر اس نتیجے پر پہنچا دیتا ہے کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے۔ جواب دہی کے احساس کے لیے کوئی غربت و عمارت کا معیار نہیں ہے، یہ اتنا فطری احساس ہے کہ انسان گویا اندر سے بول اٹھتا ہے کہ یہ فی الواقع مجھے جواب دہ ہونا ہے۔ آپ نے پوری کائنات کا نظم جو انسان کی سطح پر بنایا ہے، جواب دہی کے احساس پر بنایا ہے۔ قرآن مجید کو آپ پڑھیے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ وہ اس بنیادی چیز کو کیسے پیش کرتا ہے اور کیسے ثابت کرتا ہے، اور کس قطعیت کے ساتھ پھر اس کو نتیجے تک پہنچا دیتا ہے۔ تو ماحول کے بارے میں میں یہ تبصرہ کر رہا تھا کہ یہ جو بنیادی چیزیں میں نے بیان کی، یہ بات کہ خیر و شر کا شعور، تو اس کا بھی تعلق نہ غربت سے نہ عمارت سے ہے۔ غربت اور عمارت اسباب فراہم کرتی ہے سمجھنے کے، سوچنے کے اور بہت سے دوسرے وسائل کے، لیکن وہ کن چیزوں کے اسباب فراہم کرتی ہے؟ وہ ہماری دنیاوی ترقی کے اسباب فراہم کرتی ہے۔ کس وجہ سے بچے جنت کا حصہ ملیں گے؟ اس وجہ سے جنت کا حصہ بنیں گے کہ خود کائنات کو اگر آپ دیکھیں جو اس وقت ہمارے لیے بنائی گئی ہے، اس کی نعمتوں میں بچہ خود ایک عظیم نعمت ہے، اور اگر آئندہ کائنات کے اندر نسل پیدا کرنے کا عمل نہیں چلنا ہے تو پھر انہی بچوں کو اس کا حصہ بننا چاہیے، اسی عمر میں، اسی احساس کے ساتھ، اسی خوبصورتی کے ساتھ، اسی حسن کے ساتھ، اسی جمال کے ساتھ۔ قرآن نے اس کو کہا کہ تمہارے گرد و پیش میں ولدان مخلدون ہوں گے، جو ہمیشہ بچے ہی رہیں گے۔ اس کو جواب دے دیجیے۔ بات تو ساری عقیدے کی ہے، اور غامدی صاحب نے بہت خوبصورتی سے یہ بات بتائی ہے کہ بچے اور وہ جن میں کسی طرح کا نقص ہے، خرابی ہے، وہ جنت جائیں گے۔ مگر یہ بھی تو ایک بڑی خرابی ہے کہ لوگ راہ راست پہ نہیں آتے۔ تو اب یہ ان کا قصور تو نہیں ہے، یہ تو ان کے دماغوں میں پہلے سے ڈالا گیا۔ ہم جانتے ہیں کہ ہم اپنی جینز بتا رہے ہیں کہ جی اچھا، ہم اپنی جینز اور اپنے ماحول کا نتیجہ ہیں۔ ہمیں ورثے میں جو کچھ ملتا ہے اس کا جو مولیکولر سٹرکچر ہے وہ طے کرتا ہے کہ بالوں کا رنگ کیا ہوگا، کہ شکل کی کیا فیچر وہ جینز مجرم کے ہیں، عالم کے ہیں، وہ اس کے اندر موجود ہیں پہلے سے، کہ دماغ کیسا ہوگا، کیا یہ ریاضی کے قابل ہوگا، کیا یہ سوال جواب کرنے والا ذہن ہوگا یا تسلیم کرنے والا ہوگا۔ تو اس میں تو ہم نے اپنی مرضی سے کوئی چیز پسند نہیں کی، اور نہ ہی ہم نے اپنے ماحول کو چنا۔ ہم نے کبھی یہ نہیں فیصلہ کیا پیدائش سے پہلے کہ ہمیں مسلمان پیدا ہونا ہے، ہندو پیدا ہونا ہے، یہ پیدا ہونا ہے، وہ پیدا ہونا ہے، یا اس ملک میں یا اس ملک میں، یا اس خاندان میں یا اس خاندان میں۔ گو کہ یہ چیزیں طے کرتی ہیں جینز کے ساتھ ساتھ جو ہمیں ورثے میں ملتی ہیں کہ یہ آدمی اچھا ہوگا یا برا ہوگا۔ تو میں غامدی صاحب کی بات سے بڑا خوش ہوں کہ بچوں کو اور معذوروں کو اور رعایت ملے گی، ہاں ان کو جنت بھیجا جائے گا، تو پھر اور تمام لوگوں کو بھی جنت بھیجا جائے اسی دلیل کے تحت۔ جی احمد جاوید صاحب، مجھے آپ اجازت دیجیے گا کہ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ اب ایک اور اچھا سوال ہے اور مجھے اس پر بھی کچھ گزارشات پیش کرنی ہے، اگر آپ اجازت دیں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ پروفیسر صاحب نے جو بات کہی ہے اس کے بھی دو حصے ہیں۔ ایک چیز یہ ہے کہ آپ کی جینس میں کیا چیزیں ہیں، وہ آپ کی صلاحیتیں ہیں، یعنی آپ کے اندر صلاحیتیں کیا ہوں گی۔ ایک آدمی کو ریاضی دان بننا ہے، ایک آدمی کو انجینئر بننا ہے، ایک میں شاعرانہ خصوصیات ہیں، ایک زیادہ سوالات کرنے والا ہے، ایک آدمی چیزوں کے مجرم بننے کی بھی تو جینس ہوتی ہے۔ یہ بات یہ مجرم بننے کی کوئی جینس نہیں ہوتی۔ اصل میں بات یہ ہے، میں عرض کرتا ہوں جس کو آپ مجرم جس نتیجے کو کہتے ہیں وہ کیا چیز ہے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ آپ کے اندر جو انسان کی صلاحیتیں رکھی گئی ہیں، ان صلاحیتوں کے اندر وہ چیز موجود ہوتی ہے کہ مثلا ایک آدمی میں اشتعال کا پہلو زیادہ ہوگا، اصل میں ایک آدمی کے اندر تاثر قبول کرنے کا پہلو زیادہ ہوگا۔ یہ صلاحیتیں ہیں، ان کو آپ جس وقت شعور کی آنکھ کھولتے ہیں تو اپنے ماحول کے ذریعے سے مزید پالش کرتے ہیں، اس کے نتیجے میں مجرم بھی بن جاتا ہے، اور وہی اشتعال کے ساتھ الجھ جانے والا آدمی جو ہے وہ ایک عظیم مجاہد بھی بن جاتا ہے۔ دنیا کے اندر ہزاروں مثالیں ہم پیش کر سکتے ہیں۔ غریب ترین گھرانے میں آدمی پیدا ہوا اور آپ دیکھیے کہ اس نے کیا کارنامے دکھا دیے۔ میں مذہب کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ ایک آدمی پیدا ہوا ایسے گھرانے میں جہاں کوئی اسباب موجود نہیں تھے۔ میں اپنی زندگی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ آپ اس میں کہیں اسباب تلاش نہیں کر سکتے جو زندگی اب میں اختیار کیے ہوئے ہوں، لیکن وہ تمام چیزیں جتنی ہیں انسان کے اندر ارادے اور شعور کی بڑی قوت دی گئی ہے۔ مجرم بننا ایک الگ عمل ہے، وہ بنے گا اپنی صلاحیتوں کے استعمال کے نتیجے میں۔ البتہ صلاحیتوں میں بعض ایسی چیزیں موجود ہیں کہ مثلا ایک آدمی مثال کے طور پر زیادہ غصہ ور ہے، اور ایک آدمی زیادہ جلد باز ہے، اور ایک آدمی بہت ٹھنڈے طریقے سے کام کرنے والا ہے۔ یہ صلاحیتیں جو آپ کی جینز کے اندر دی گئی ہیں، ایسا نہیں ہے کسی